السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بار المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبون قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. كل آیت کی تلاوت ہو چکی تھی، ترجمہ بھی آپ نے سن لیا. دوران تقریر میں پھر آپ ایک مرتبہ اس کا ترجمہ سنیں گے. ایک مختصر سی تمہید آیت تک پہنچنے کے لیے لازم ہے، وہ یہ ہے کہ مخلوق سے خلقت کا ربط بہرحال باقی ہے. مخلوق سے خلقت کا ربط بہرحال باقی ہے، وہ شکر کے ساتھ ہو یا کفر کے ساتھ ہو. وہاں کفران نعمت ہو یا شکر ہو، کوئی بھی اس کی ابدیت سے خارج نہیں ہو سکتا، کوئی اس کے مخلوق ہونے کا انکار نہیں کر سکتا. یہ اور بات ہے کہ راہ الگ ہو جائے، یہ اور بات ہے کہ معبود کی مرضی کے خلاف کوئی ربط ہے. اور یہ ارتباط اگر صحیح طور پر دیکھا جائے تو آپ اس ارتباط کو فقط انسان کی حد تک پائیں گے. جمادات، نباتات، حیوانات میں ایسا ارتباط نہیں ہے، بلکہ وہاں تسبیح ہی تسبیح ہے، عبادت ہی عبادت ہے. جمادات عبادت کر رہے ہیں، نباتات عبادت کر رہے ہیں،
حیوانات عبادت کر رہے ہیں اور سب کے لیے منزل قدرنا ہے، یعنی ہم نے مقدر کر دیا ہے ان کی بندگی کو، ان کی تسبیح کو. فقط جس کو شعور دیا گیا، جس کو عقل دی گئی، اسی کے لیے یہ کہا گیا انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، راستہ ہم نے بتلا دیا ہے، چاہے شکر کرے چاہے کفر کرے، بہرحال یہ اس کی مرضی پر ہے. تو شکر و کفر کی راہوں میں سوا انسان کے آپ کسی اور مخلوق کو نہیں پائیں گے. باقی ساری مخلوق اپنی زبان استعداد سے تسبیح معبود میں مصروف ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُصَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اپنے معبود کی تسبیح نہ کرتی ہو. فقط فرق یہی ہے کہ تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے. اور اس طرح سے انسان ہی ایک ایسی مخلوق ہے کہ عقل پانے کے بعد، شعور کو حاصل کرنے کے بعد، وہ اپنے شعور و عقل کا استعمال اگر اس احساس بندگی کے ساتھ کرے کہ میں بذات خود اپنا آپ خالق نہیں ہوں، کسی اور نے مجھے پیدا کیا ہے، اگر وہ اس احساس کے ساتھ اپنی ذمہ داری کو محسوس کرے کہ میں نے خود اپنے کو پیدا نہیں کیا بلکہ کسی اور کی مرضی سے میں پیدا ہوا ہوں، تو وہی جانے گا کہ موت بھی اس کی اپنی مرضی پر نہیں ہے بلکہ کسی اور کے حکم ہی سے اس کو مرنا بھی ہے. تو ظاہر ہے کہ جس کے حکم سے پیدا ہوا ہے، جس کے حکم سے مرنا ہے، اسی کے حکم پر اس کو اٹھایا جائے گا اور اسی کے حکم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے ہمارے احکام کی تعمیل کی کہ نہیں کی. ان سب چیزوں کو جاننے کے باوجود اگر صرف ایک فریب غیب انسان کو ایمان سے ہٹا دے اور یہ انسان محسوس کرے کہ جو نظر نہ آئے اس کو کیا مانے، جو دکھائی نہ دے اس کو کیا تسلیم کریں، جو محسوس نہ ہو اس کو قبول کیسے کریں، جس کو حواس نہ پا سکیں اس کے لیے بندگی کیسے ہو، اگر یہ کہہ کے زندگی کو اپنی تعیشات دنیا کی نظر کرتا ہے تو یقیناً وہ گمراہی کا شکار ہوتا ہے. جب وہ گمراہی کا آغاز کرتا ہے تو پہلے تو اس کا نفس لوامہ اس کی ملامت کرتا ہے، ملامت کرتا جاتا ہے کہ یہ نفس امارہ کو قابو میں رکھ. مگر جب وہ نفس لوامہ شکست کھا جاتا ہے تو سراپا نفس امارہ رہ جاتا ہے، اور اس کے بعد انسان اب سر تاپا مزاحمت بن کر رہ جاتا ہے. سر تاپا مزاحمت بن کر رہ جاتا ہے، یعنی خود بھی گمراہ ہے اور جو راستے میں آئے اس کو گمراہ کرتے ہوئے جاتا ہے. وہ اپنا ایک قبیلہ بناتا ہے، اپنا ایک گروہ بناتا ہے، اور اسی طرح سے اپنی ایک پارٹی کی تشکیل دیتا ہے. اور ایسے تمام گروہ جب ایک جگہ ہو جاتے ہیں، ایسی ساری جماعتیں جب ایک جگہ ہو جاتی ہیں، تو ایک بڑا حزب تیار ہوتا ہے، ایک بڑا لشکر تیار ہوتا ہے. اور اس لشکر کی تیاری کا کام ایک مخلوق اپنے ذمے لیتی ہے، یہ کہہ کر کہ لَأَحْتَنِقَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا، پروردگار آج تو مجھے تو نکال رہا ہے جہنم سے، مگر اس کی اولاد کو اب قیامت تک بہکاتا رہوں گا. تو اس طرح سے پورے اس لشکر کی سپہ سالاری، لشکر کی سرداری ایک کے ذمے ہوتی ہے، اور ایک وہ طے کرتے ہوئے جاتا ہے کہ اب ہر جگہ کوشش اس عمر کی کروں گا کہ فقط رہے حق سے ہٹانا نہیں ہے بلکہ رہے حق سے اتنا دور لے جانا ہے تاکہ وہ خود اپنے مقام پر ایک مزاحمت بن جائے، اور پھر مجھے زحمت کرنے کی ضرورت نہ ہو، وہ دوسروں کو بہکانے لگے. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.
تو اسی منزل پر آپ نے نمرود کو دیکھا، حامان کو دیکھا، آپ نے شداد کو دیکھا، فرعون کو دیکھا، فرائنا یہیں پرورش پائے، نماردا یہیں آئے، اور اسی طرح سے بادشاہ نے جب برا نے اپنی خدائی اور اپنی الوہیت کو منوانا چاہا، مگر قصہ یہ تھا کہ پہلے تو شیطان نے ان کو بہکایا اور اس کے بعد وہ خود اب اس قابل ہو گئے کہ سرگروہ کی جانشینی کر کے خود لوگوں کو بہکانے لگے، خود لوگوں کو اس منزل پہ لائیں کہ جہاں سے یہ پتا چلے کہ اب اس کو کسی اور شیطان کی ضرورت نہیں ہے، یہ سراپا شیطان بن چکا ہے، یہ سراپا مزاحمت بن چکا ہے، اور اس طرح سے شیطان کے بھی کام میں سہولت پیدا ہو۔ تو ایسی منزل پر آپ نے دیکھا کہ سوا انسان کے نہ کہیں شکر ہے نہ کہیں کفر، تسبیح ان کی فطری ہے سوا انسان کے جہاں ہے، شعور سے شکر اور شعور سے کفر سوا انسان کے اور کہیں نہیں ہے۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، تو یہی وہ منزل ہے جہاں یا قرب للحق ہے یا بعد عن الحق ہے، یا قرب للحق ہے کہ اب حق سے نزدیک ہوتا چلا، اس کے حکم پر چلتے ہوئے، اس کی مرضی پر جبیں سائی کرتے ہوئے، اس کے اشاروں پر زندگی بسر کرتے ہوئے، قرب کی منزلوں کو طے کرتا چلا اور قریب ہوتا چلا، اور اسی طرح کوئی اس کی مرضی سے دور ہو کر، اس کے ارادوں سے الگ ہو کر، اس کی نافرمانی کر کے دور ہوتا چلا۔ ایک جگہ قرب کی منزل ہے، ایک جگہ سے بعد کا حال کھلتا ہے کہ اب یہ بعد پیدا ہو گیا۔ چنانچہ قرآن مجید نے صاف طور پہ کہہ دیا فبعدن للقوم الظالمین، فبعدن للقوم الظالمین، ظلم کرنے والوں کے لیے دوری ہی دوری ہے۔ اور دوسرے مقام پر کہا الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین، اور ظلم کرنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ تو پتا چلا کہ جو بعد کی منزل پر آیا وہ لعنت کا شکار ہوا، جو نزدیک ہوا وہ رحمت کے دائرے میں آیا۔ تو قرب کے ساتھ رحمت ہے، بعد کے ساتھ لعنت ہے، جتنا بعد بڑھتا گیا لعنت زیادہ ہوتی گئی، جتنا قرب بڑھتا گیا رحمت زیادہ ہوتی گئی، یہاں تک کہ قرب کمال پر پہنچ کر جب اس نے اپنا ایک گروہ بنا لیا کہ میں بھی نزدیک، یہ بھی نزدیک، یہ بھی نزدیک، یہ بھی نزدیک، تو وہ بنا شجرہ مبارکہ، شجرہ طیبہ، اور وہ دور ہو کر جس نے اپنا گروہ بنایا کہ یہ بھی دور، یہ بھی دور، یہ بھی دور، وہ بنا شجرہ ملعونہ۔ کل اسی پر بحث ہو رہی تھی اور اس مختصر سی تمہید کے بعد ہم یہاں پہنچ چکے کہ قرب للحق اور بعد عن الحق پر زندگیوں کا دار و مدار ہے، کون کتنا نزدیک ہے، کون کتنا دور ہے۔ ولایت کے معنی ہی قرب کے ہیں، ولی یعنی نزدیک، ولی یعنی نزدیک، عدو یعنی دور، عدو کے معنی ہی لغت میں دور کے ہیں، جو دور ہو جائے، عداوت دوری، ولایت نزدیکی، قربت۔ تو ایسی منزل پر آپ نے دیکھا جہاں ولایت ہے وہاں اللہ کا لشکر ہے، جہاں ولایت ہے وہاں اللہ کا لشکر ہے۔ دیکھیے آیتیں آپ کی سنی ہوئی ہیں مگر میں حافظے کو تازہ کر رہا ہوں، یہ اللہ کا لشکر کس طرح سے تیار ہوا اس کو دیکھیے۔ ارشاد ہوا ابھی اس آیت کو آپ مجھ سے سن چکے ہیں مگر میں نے تفصیل سے یہ آیت نہیں پڑھی تھی، آج اس کی تلاوت کی عزت حاصل کر رہا ہوں۔ یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین عزۃ علی الکافرین۔ اے صاحبان ایمان، اگر تم میں سے کوئی دور ہو جائے، ارتداد اختیار کرے اور دین کو رد کر دے، تو اللہ ایک قوم کو پیدا کرے گا، جو قوم اللہ کو دوست رکھتی ہے اللہ جس قوم کو دوست رکھتا ہے۔
لا يخافون لومة لائم، ان کو کوئی ملامت کرنے والے کی ملامت نہیں ڈرا سکتی. اور اس کے بعد بے اختیار یہ آیت آئی، انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون. اللہ ولی، رسول ولی، اور وہ صاحبان ایمان ولی جو حالت کے رکوع میں زکاة دیتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں. اب اس کے بعد کی آیت یہ ہے، وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. اب جو اللہ سے محبت کرے، اس کے رسول سے محبت کرے، والذین آمنوا اور صاحبان ایمان سے ولا رکھے، فحزب اللہ ہم فإن حزب اللہ ہم الغالبون. یہ اللہ کا لشکر ہے، غلبہ انہی کے لیے ہے. تو اس لشکر کی نسبت اللہ نے اپنی ذات سے دی کہ یہ میرا لشکر ہے. جو صاحبان ایمان سے محبت رکھے، جو رسول سے محبت رکھے، جو اللہ سے محبت رکھے، وہ ایک شجر تیار کرتا ہے، وہ ایک درخت تیار کرتا ہے جس کی بڑی بڑی شاخیں ہیں، جس کی چھوٹی چھوٹی ٹہنیاں ہیں، جس میں پتے ہیں، جس کے رگوں میں محبت کا پانی دوڑ رہا ہے، اور وہ شجر آب معرفت سے سیراب ہو کر شجر مبارکہ بنتا ہے، شجر طیبہ بنتا ہے. اب اس کے بعد آیت کے معانی پر آئیے کہ اذ قلنا لکا، بنی اسرائیل کی آیت ہے، جبکہ ہم نے تجھ سے کہا، اذ قلنا لکا ان ربک احاطہ بالناس، کہ اللہ محیط ہے انسانوں پر، ان کے دلوں کی حالت کو جانتا ہے، ان کے سر و علن کو جانتا ہے، ان کے ظاہر و باطن کو جانتا ہے، کوئی چیز یہ ہم سے چھپا نہیں سکتے. اِنَّا رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ، اور وہ خواب جو ہم نے تجھ کو دکھلایا وہ کچھ نہیں تھا مگر انسانوں کے لیے امتحان، اِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ، اور وہ شجر ملعونہ ہے قرآن میں. تو ایک مرتبہ اس بات کے متعلق بھی ذہن میں رکھیے کہ قرآن میں فقط مبارک آدمیوں ہی کا نام نہیں ہے، فقط مسعود انسانوں ہی کا نام نہیں ہے، بلکہ قرآن مثال کی منزل پر جب آتا ہے تو اس میں شجر ملعونہ بھی ہے، اس میں شجر ملعونہ بھی ہے، جہاں سلسلے سے اگر مبارک بندوں کے نام آئیں تو سلسلے سے ملعون بندوں کے نام بھی آ سکتے ہیں، سلسلے سے ملعون بندوں کے نام بھی آ سکتے ہیں. مبارک بندوں کے ناموں کا تذکرہ آپ کو معلوم ہے، حضرت ابراہیم کی گفتگو ہے سورہ انعام میں، اور جہاں ارشاد ہوتا ہے کہ تلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومہ نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم ووہبنا لہ اسحاق و یعقوب، ہم نے ابراہیم کو اسحاق بھی عطا کیا، اسحاق کو پھر ایک بیٹا دیا یعقوب. اور یہ ابراہیم تھے نوح کی اولاد میں سے، وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْل، اور نوح کی ہم ہدایت کر چکے تھے اس سے پہلے، وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا كُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. اب یہ شجر بنا، وَمِن آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، ان کے آبا کو، ان کی اولاد کو، ان کے بھائیوں کو ہم نے مجتبیٰ کیا، مصطفیٰ کیا، اور عالمین کو فضیلت دی. اور ان کو یہ ہدایت دی، لئن اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اگر انہوں نے اپنے کار رسالت میں کسی کو شریک بنایا تو حبط عمل ہو جائے گا، وَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ، اور اگر ان کی قوموں نے ان سے کفر کیا، اگر ان کی امتوں نے ان سے کفر کیا، فقط وکلنا بہا قوما لیسو بہا بکافرین، ہم نے قوم کو ان پر وکیل کر دیا ہے جو کبھی کفر کرتی ہی نہیں. وَإِن
ومن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما لو ليسوا بها بكافرين. اگر یہ کافر ہو جائیں یہ قومیں تو ہم اپنے عنایت سے ایک قوم کو ہمیشہ ان پر نگہبان بناتے ہیں جو کبھی کفر نہیں کرے گی, کبھی کفر نہیں کرتی. اور ادھر ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ, صاحبان ایمان تم میں سے جو مرتد ہو جائے. ظاہر ہے کہ اب جو صاحب ایمان مرتد ہوگا وہ اس قوم میں سے نہیں ہوگا جو انبیاء کی وکیل ہے. ارتداد ناممکن ہے, ارتداد ناممکن ہے. میں نے ایک جملہ آج سے چار دن پہلے عرض کیا ہے, ظاہر ہے کہ میرے سلسلہ کلام میں کبھی بھی ضرورت پڑتی ہے ایک آدھ جملے کو مجھے دہرانے کی تاکہ آپ حضرات کا حافظہ تازہ رہے اور آپ بھی گفتگو کے دوران میں اپنی نجی بحث کے دوران میں اس کو یاد رکھیں کہ مامون رشید نے امام علی ابن موسیٰ رضی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ابن رسول اللہ یہ آپ کی محبت ہم پہ کیوں واجب ہے؟ یہ کچھ چار دن پہلے میں عرض کر چکا ہوں. آپ کی محبت ہم پہ کیوں واجب ہے؟ قربا کی محبت کیوں واجب ہے؟ تیرا مطلب کیا ہے؟ تو مطلب یہ ہے کہ آخر قربا کی وہ خصوصیت کیا ہے جس کی وجہ سے ان کی محبت ہم پہ واجب کی گئی؟ فرمایا قربا کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ قیامت تک مرتد نہیں ہوتے, وہ قیامت تک ان میں ارتداد نہیں ہے, ایمان ہی ایمان ہے. تو آپ نے دیکھا کہ یہ شجر طیبہ تیار ہوا اور یہ بتلایا کہ من آبائہم و ذریاتہم و اخوانہم و اجتبیناہم و ہدیناہم الی صراط مستقیم. اور ادھر ارشاد ہوا وَنُرِيدُ, بہت غور سے سنیے, وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, اور ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ جن کو زمین میں کمزور بنایا گیا ہے, وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, جن کو زمین میں کمزور بنایا گیا ہے ہم ان کو امام بنا دیں. وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, ہم ان پہ احسان رکھیں, وَنَجْعَلُهُمْ أَئِمَّةً, ہم ان کو امام بنائیں, وَنَجْعَلُهُمْ الْوَارِثِينَ, ہم ان کو وارث بنائیں, ہم ان کو امام بنائیں, ہم ان کو وارث بنائیں, ہم ان پر احسان کریں. اب دیکھیے شجرہ ملعونہ, وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, تاکہ فرعون کو, حامان کو اور ان دونوں کے تسمیہ کا صیغہ, دونوں کے لشکر والوں کو قیامت تک یہ بتلائیں کہ امامت اس طرح سے آگے بڑھتی ہے. دیکھا آپ نے ایک جگہ جمع کر کے. کبھی ایسا ہوا ہے کہ جمع کیا ہے قارون کو فرعون کے ساتھ, کبھی ایسا ہوا ہے کہ باطل کی طاقتوں سے گفتگو کرتے ہوئے سارے بتوں کو جمع کیا ہے اور اس طرح سے کہا ہے کہ دیکھو یہ ایک طرح سے جمع ہوتے ہیں. لقد راء من آیات ربه الکبرى, میرے حبیب نے تو اللہ کی بڑی نشانی کو دیکھا. افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثة الاخرى, کیا تم نے لات کو دیکھا, منات کو دیکھا, عزا کو دیکھا؟ تو وہاں بھی ایک کلیکشن تھا بتوں کا, ایک مجموعہ تھا بتوں کا جو دلوں میں نہیں تھا, دماغوں میں فقط نہیں تھا, اللہ کے گھر میں تھا, اللہ کے گھر میں تھا اور بہت دنوں رہا. ابراہیم کو تو حکم ہوا تھا طہرا بیتی للطائفین والعاکفین, میرے گھر کو تم دونوں طاہر کرو طواف کرنے والوں کے ساتھ اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور طواف کرنے والوں کے لیے. ابراہیم و اسماعیل تم دونوں جاؤ, تم دونوں جاؤ, طہرا تم دونوں کی یہ خدمت ہے. ان دونوں نے اس گھر کو پاک کیا, طاہر کیا. اس وقت بت نہ تھے, ابراہیم موحد ہیں, ابراہیم موحد ہیں, دنیا کو معلوم ہے. وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, میں مشرک نہیں ہوں. یہ ابراہیم کی دعا ہے, یہ ابراہیم کی دعا, ابراہیم واحد ہے. ابراہیم کے دنیا سے گزر جانے کے بعد اور اسماعیل کے ہٹ جانے کے بعد ایک مرتبہ لوگوں نے یہ سوچ کر کہ ہمارے بزرگوں کے مجسمے ہم کو چاہیے, پا
پتھر کی مورتیں تراشی گئیں اور آہستہ آہستہ ان کو بزرگی سے خدائی تک کا اعزاز دے دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ اب ہم انہی کی پرستش کریں گے اور اس طرح سے 366 خدا ان کے معبود ایک گھر میں آ گئے. ایک گھر تو گھر کوئی علیحدہ نہیں تھا, گھر کوئی علیحدہ نہیں بنایا تھا ان کے لیے. دیکھیے میں جس آیت کے تحت گفتگو کر رہا ہوں اس پہ غور کرتے جائیے. گھر کوئی علیحدہ نہیں بنایا تھا, اسی گھر کو جس کو ابراہیم نے بنایا, جس کو باپ اور بیٹے نے طاہر کیا, وہیں بدھ بھی آ گئے, وہیں بدھ بھی آ گئے. اور اللہ اکبر, وہ ذات واجب جس کا علم علم کے بعد قابل ذکر ہے, جس کا علم علم کے بعد قابل ذکر ہے, اور جو کریم ہے, اور کریم کی تعریف یہ ہے غفلتہ عما یعلم, کہ جان کے چپ ہو جائے. کریم الکریم غفلتہ عما یعلم, کہ جو جانے اور جان کے چپ ہو جائے, اپنے کو غافل بنا لے. تو اس کریم نے یہ طے کیا کہ مہلت دو. دیکھیے مہلت دو تو کسی مقام پر بعد عن الحق پانے والے اگر اللہ ہی کے گھر میں پناہ لے, اللہ ہی کے گھر میں پناہ لے اور ان کو بہت دنوں مہلت ملے, تو کوئی دھوکا نہ کھائے کہ یہ حق پر ہے. دھوکا نہ کھائے کہ یہ حق پر ہے, اس لیے کہ آنکھوں نے یہ دیکھا, تاریخ نے یہ بتلایا, قرآن نے یہ کہا کہ اسی کے گھر میں, اسی کے گھر میں, اسی سے دور ہو کر بتوں نے اپنا گھر بنایا اور ان کو مہلت ملی. مہلت ملی یہاں تک کہ نبی خاتم آیا, نبی خاتم آیا اور مدینہ کے 12 مکے کے 12 برس گزر گئے, بت نہ ہٹے. تو کوئی یہ نہیں کہہ سکا کہ کلمہ پڑھنے والے آ گئے, بت بھی اپنے مقام پر باقی ہیں. اس لیے یہ حق ہے, اس لیے یہ حق ہے. نہیں نہیں, مدینے کی زندگی کے 8 برس اور گزر گئے, 20 برس کامل نبی کی زندگی میں گزر گئے, نبی کی زندگی میں گزر گئے. تو بڑے بڑے ایمان والوں کے دل منقلب ہو گئے. اتنا انتظار, اتنا انتظار کہ انتظار کی بھی کوئی حد, ابراہیم سے لے کے خاتم تک اور خاتم کے 20 سال یہ, اور اس کے بعد ایک مرتبہ 12,000 کا لشکر لے کے نبی درانہ مکے میں داخل ہو گیا. مکے میں داخل ہوا, لڑائی نہیں ہوئی, لڑائی نہیں ہوئی. عباس ابن عبد المطلب نے ابو سفیان کو اپنی سواری کے پیچھے بٹھا کر اور چپکے سے رسول کے قدموں پر ڈال دیا. جو بانی ہے بدر کا, جو بانی ہے احد کا, جو ممد و معاون ہے قیبر میں, جس کی کا اشتراک ہے خندق میں, ساری لڑائیوں میں جو شریک ہے, اپوزیشن میں ہے, وہ آ کے قدموں پہ گرا. آپ نے کہا اچھا میں نے معاف کیا, اسلام لا لے, اسلام لا لے. تو اس نے کلمہ تو پڑھا مگر واپس آ کے کہا عباس تمہارے بھتیجے کو تو اچھا ملک مل گیا, تمہارے بھتیجے کو تو اچھا ملک مل گیا. بے اختیار عباس نے کہا پھر وہی, ارے کلمہ پڑ چکا ہے ابھی وہی ملک, ابھی وہی ملک, ارے نبوت ملی ہے, نبوت ملک نہیں نبوت. اس نے کہا مجھے تو ملک نظر آ رہا ہے. عباس نے تلوار پہ ہاتھ رکھا,
عباس نے تلوار پہ ہاتھ رکھا کہا پھر آپ کے ملک کہا تو یہ تلوار ہے کہا نہیں نبوت ایک واقعہ بتلا رہا ہوں کہ اس تلوار نے اسلام کو رکھا ہے اس گھرانے میں اسی کے لیے مشہور خطبہ سیدہ میں جو فدق کا خطبہ ہے شہزادی نے بے اختیار کہا ہے کہ تم اپنی اصلیت کو دیکھو تم اپنی حقیقت کو دیکھو تم کیا کھاتے تھے کیا پیتے تھے کس طرح سے بسر کرتے تھے تمہاری غذا کیا تھی تمہاری پوشاک کیا تھی تمہاری آمدنی کیا تھی تمہاری زندگی کیا تھی یہ ساری باتوں کو تم سوچو تمہاری تہذیب کیا تھی اور اس کے بعد میرے شوہر کی لڑائیوں کو دیکھو ان کے قتال کو دیکھو ان کی مسلسل جہاد کی کیفیت کو دیکھو اور اس کیفیت کو دیکھو کہ اتنی تلوار چلائی وہ فوہ تم بے کلمت الاخلاص تم نے گھبرا کے کہا لا الہ الا اللہ فوہ تم بے کلمت الاخلاص تم نے گھبرا کے کہا لا الہ الا اللہ آپ نے دیکھا کہ اس طرح سے اس خوف کے مارے اس خوف تلوار سے اسلام نہیں پھیلا تلوار سے اسلام نہیں پھیلا اخلاق ہی سے پھیلا ہے ہم بھی مانتے ہیں مگر جہاں جہاں تلوار کی دھاگ سے کلمہ زبان پر آیا ہے اسلام کے پھیلنے پہ گفتگو نہیں ہے جو مسلم ہوا ہے صرف ڈر کے مارے اس نے بظاہر اسلام کو چھوڑا نہیں وہ لپٹ گیا اسلام سے اور یہ بتلانے کے لیے کہ جتنا اس سے لپٹتے جاؤ فائدہ ہی فائدہ ہے جنگ میں جاؤ کوئی اور لڑے گا غنیمت کا مال ان کے لیے گھر میں بیٹھو صدقات آ رہے ہیں تحفے آ رہے ہیں وہ الگ عطایا پہنچ رہے ہیں تو ایسی حالت میں کوئی اسلام کو چھوڑ کے پھر جاہلیت کی طرف جائے گا بھوکے مرنے کے لیے تو سب آئے سب آئے اور 12,000 کا لشکر لے کے رسول پہنچے ابو سفیان تو گر پڑا قدم مگر یہ مقصد پورا نہیں ہوا بے اختیار بھائی کو لے کے بھائی خانہ کعبہ میں داخل ہوئے اور ایک مرتبہ آپ نے کہا کہ آؤ آج تطہیر کر دیں خانہ کعبہ یا ابراہیم نے طاہر کیا تھا یا فقر ابراہیم بتوں کو توڑنا شروع کیا یہاں تک کہ ہر بت کو توڑا تو اس کے معنی یہ ہر قبیلے سے دشمنی مول لی وہ قبیلہ اگرچہ بعد میں مسلمان ہوا مگر دل میں بات رہ گئی ہمارے خدا کو توڑا تھا اور اس کے بعد جب حبل کی باری آئی تو حبل کے تو سارے قبائل ماننے والے تھے ایک کا توڑنا کیا تھا سارے قبائل سے دشمنی لینی تھی سارے قبائل کو دشمن بنانا تھا ایسے موقع پر پھر ایک مرتبہ فاتح قیبر فاتح بدر فاتح حنین فاتح احد شب ہجرت رسول کے بستر پر سونے والا بھائی کو یاد آیا کہ یا علی میرے کاندھے پر سوار میں نے کبھی اس واقعے کو بیان کیا ہے مگر اس لیے کہ فقط آپ اپنے اس سلسلہ فکر میں بہت ہی محتاط محفوظ اور مسلسل رہیں دیکھیے ایک عجیب بات ہے وہ کریم ہے جان کر چپ ہو جاتا ہے ایک بہترین موقع آیا تھا اس گھر کو پاک کر دینے کا ہمیشہ کے لیے ایک بہترین موقع آیا تھا اور وہ موقع تھا جب ایک مرتبہ اصحاب فیل نے حملہ کیا کیا آیا لشکر لے کے آیا ہاتھیوں کو لے کے آیا اور خانہ کعبہ پہ آیا
کانے کعبہ تو اندر تو بت تھے نا, اندر بت تھے, اللہ کو کیا ضرورت تھی اپنے گھر کو بچانے کی؟ اندر تو بت تھے, خاموش ہو جاتا, اصحاب فیل آتے خانہ کعبہ کو ڈھیر کر دیتے, مکان کی جڑوں کو اور بنیادوں کو ختم کر دیتے, جاتے تو اپنا گھر پھر بنا لیتا. ارے تو اپنے گھر کا کوئی محتاج تو تھا کہ وہی گھر ہو, پیغمبر بنا دیتے پھر کوئی گھر, ابراہیم نے جیسے بنایا تھا محمد عربی بنا دیتے. محمد عربی بنائے تھے نہیں, گھر میرا ہے, گھر میرا ہے, یہ بت ہیں رہنے دو, رہنے دو, یہ عارضی ہیں. یہ عارضی ہیں, یہ ہماری رحمت سے دور ہیں, مگر رہنے دو, ہماری مصلحت ہے, ہماری مصلحت. ان کو اگر توڑنا ہے تو پھر کافر کے ہاتھ سے نہیں توڑواؤں گا. ان کو اگر توڑوانا ہے تو حبشہ کی حکومت سے نہیں توڑواؤں گا, اصحاب فیل سے نہیں توڑواؤں گا. لشکر اصحاب فیل کا آیا اور سورہ موجود, الم ترا کیفا فعل ربک باصحاب الفیل, عذاب آیا, ابابیل کنکریاں لے کر آئے, اس طرح سے کنکریاں پھینکیں کہ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ہر ایک سنگ ریزہ ان کے لیے قاتل بن رہا ہے. لشکر گھبرا کے بھاگا, خانہ کعبہ محفوظ ہو گیا, اور دنیا یہی کہتی رہی, دنیا یہی کہتی رہی کہ دیکھو کیسے بچا لیا, کیسے بچا لیا بتوں نے. بتوں نے کیسے بچا لیا, حبل نے کیسے بچا لیا, اصحاب فیل آئے اور شکست کھا کے گئے. حالانکہ ان کا حاکم جب عبد المطلب سے باتیں کر رہا تھا تو عبد المطلب نے یہ کہا تھا کہ تمہارے لشکر کے آدمی میرے اونٹوں کو ذبح کر رہے ہیں, مجھے یا تو اونٹ واپس کیے جائیں یا اس کا روپیہ دیا جائے. کہ آپ بھی عجیب آدمی ہیں, آپ قبیلے کے سردار ہیں, قبیلے کے بزرگ ہیں, میں نے اللہ کے گھر کا محاصرہ کر رکھا ہے, آپ کو اونٹوں کی فکر ہے؟ کہ میں اونٹوں کا رب ہوں, اس کا رب کوئی اور ہے. انا رب الابل, میں پالنے والا ہوں میرے اونٹوں کا, اس گھر کا رب کوئی اور ہے, وہ بچائے گا, وہ بتائے گا. تو لشکر کے سردار کو یہ معلوم تھا کہ عبد المطلب کیا کہہ رہے ہیں, مگر جب اصحاب فیل عذاب میں پریشان ہو کے بھاگے تو ان کے دلوں پہ ایک اور بھی مہر جم گئی کہ دیکھا بتوں کا اعجاز, دیکھا حبل کا اعجاز, دیکھا, اور اچھی بندگی ہونے لگی, اور خلوص سے سجدے ہونے لگے, اور نظریں چڑھنے لگیں, اور بھینٹیں آئیں. مگر ذات واجب کی مصلحت کون جانے, وہاں تو یہ طے ہوا تھا کہ اگر یہ میرے اپوزیشن میں ہیں تو یہ مصلحت نہیں ہے, یہ مصلحت نہیں ہے کہ باہر سے کوئی لشکر آئے اور ان کو ختم کرے. نہیں, ان کو اگر ختم کرنا ہے تو پھر میرا ہی نام لے کے ختم کرنا پڑے گا, میرے ہی گھر والے آئیں گے, میرے ہی گھر والے آئیں گے. اور پھر بھائی نے بھائی کو کاندھے پہ چڑھا کے بتلایا کہ اس گھر کے بتوں کو وہی توڑے جو اس گھر میں پیدا ہوا. گھر کے بت
نعمتوں کو وہی توڑے جو اس گھر میں پیدا ہوا اور اس نے ایک مرتبہ حبل کو گرایا حبل کو گرایا اور دست خدا نے حکم خدا سے رسول خدا کے کاندھے پر چڑھ کے اور ادھر یہ بتلایا گیا کہ اگر ہم چاہتے تو اصحاب فیل سے ان بتوں کو توڑواتے اور اس پورے گھر کو گروا دیتے دوسرا گھر بنوا دیتے مگر نہیں نہیں ہماری مصلحت یہ تھی کہ دنیا یہ جان لے کہ جس نے گھر بنایا اسی شجرے سے کوئی آئے گا اسی شجرہ مبارکہ سے کوئی آئے گا اسی شجرہ مبارکہ سے کوئی آئے گا اور وہی ختم کرے گا وہی ختم کرے گا تو 2000 برس کامل یا اس سے بھی کچھ زیادہ بتوں کی حکومت اس گھر پہ رہی اللہ کی خدائی میں کوئی فرق نہیں آیا تو اگر صدیاں کسی کو گزر جائیں کسی کو گزر جائے تو ہمت میں کسی کی فرق نہ آئے عزم میں کسی کی فرق نہ آئے ایقان و ایمان میں کسی کے فرق نہ آئے اس لیے کہ یہ سنت الہی یہی ہے سنت الہی یہی ہے انتظار اس کا ہے جو بت شکن ہو انتظار اس کا ہے جب وہ چکن ہو یملؤ الارض قسطاً وعدلا کما ملئت ظلما وجورا زمین کو قسط و عدل سے معمور کر دے گا جیسے کہ وہ ظلم اور جور سے بھری ہوئی ہوگی تو اب آپ نے دیکھا آپ نے غور کیا کہ جہاں وہ پرورش کرے پالے اس کی رحمانیت مہلت پہ مہلت دے ایک ایک نبی آئے ایک ایک نبی جائے بت اپنے مقام پر رہے اور پورے عرب کے لیے ایک مرکز ہو جائے ایک مرکزی بت خانہ ہو جائے اللہ کا گھر گھر والا دیکھتا رہے اور گھروں میں بتوں کی حکومت ہو تو کیا بات ہے جب اس کا یہ عالم ہے جب اس کا یہ عالم ہے جب اس کا یہ عالم ہے کہ چپ ہے تو ظاہر ہے اس کا مظہر بھی ایسا ہی ہوگا دیکھیے گفتگو یہاں تک پہنچی میں پھر واپس جا رہا ہوں اپنے پہلے جملے پر قرب قرب ولی کے لیے قرب عدو کے لیے بہت شجرہ طیبہ قرب کمال شجرہ ملعونہ کامل بہت دور دور بہت دور بہت دور یہ بہت قریب جو بہت قریب وہ کسی نہ کسی اسم کا مظہر میرے سلسلے کلام پر نظر رہے کسی نہ کسی اسم کا مظہر آدم ایک اسم کے مظہر ہے نزدیک ہیں نوح ایک اور اسم کے مظہر ہیں نزدیک ہیں ابراہیم ایک اور اسم الہی کے مظہر ہیں موسیٰ ایک اور اسم الہی کے مظہر ہیں عیسیٰ ایک اور اسم الہی کے مظہر ہیں مگر جو اتنا نزدیک ہو جائے اتنا نزدیک ہو جائے وہ تمام اسماء کا واحد مظہر ہوتا ہے اس لیے بھائی نے بھائی کو دیکھ کے کہا اگر آدم کو علم میں دیکھنا ہو نوح کو فہم میں دیکھنا ہو موسیٰ کو حیبت میں دیکھنا ہو ایوب کو صبر میں دیکھنا ہو فلینظر الی میرے پاس وقت نہیں ہے سارے علماء اہل سنت والجماعہ نے اس حدیث کو نقل کیا ہے اس حدیث کو سارے علماء اہل سنت والجماعہ نے نقل کیا ہے کہ جب وہ حدیث جامع کہتے ہیں اس کو کہ سارے خصوصیات کو ایک جگہ جمع کر کے کہا یہ مظہر اسماء الہی ہے یہ مظہر اسماء الہی ہے بہرحال بہت ہی درمیان سے آج تقریر کو روکنا پڑا وقت قریب الختم ہے اور ظاہر ہے کہ میں 20th شب یہ تقریر کر رہا ہوں اس لیے صرف ایک بات وہ بات یہ
کہ خدا والے کا کعبے سے سفر کوفے کی مسجد تک، خدا والے کا کعبے سے سفر کوفے کی مسجد تک اشارہ ہے کہ تھی کل زندگی معراج جسمانی، خدا والے کا کعبے سے سفر کوفے کی مسجد تک اشارہ ہے کہ تھی کل زندگی معراج جسمانی، کوفے کی مسجد میں علی اپنی زندگی کا جائزہ لے رہے ہیں، جائزہ لے رہے ہیں حسن مشتبہ نے زخمی سر کو کس کر باندھ دیا ہے، کس کر باندھ دیا ہے، علی محراب خانے محراب مسجد کوفہ میں ہیں اور مسجد کوفہ سے مٹی کو اٹھاتے جا رہے ہیں، اپنے زخم پر ڈالتے جا رہے ہیں اور کہتے جا رہے ہیں فزت برب الکعبہ. دیکھیے میرے لفظوں پر غور کیجئے، فزت برب الکعبہ، کوئی اور نام نہیں لیا، کعبے کے رب کی بارگاہ میں فائز ہو گیا. مسجد کوفہ میں بھی کعبہ یاد ہے علی کو، وہ فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں فائز ہو گیا، کعبے کے رب کی بارگاہ میں فائز ہو گیا. مسجد کوفہ میں بھی کعبہ یاد ہے علی کو، وہ فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں فائز ہو گیا. میں جس کی تلاش میں تھا وہ چیز مل گئی، مجھے جس کی تمنا تھی شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اس کو غنیمت کے مال کی ضرورت نہیں ہے. عمر بن عبد داؤد کو جب مار کے واپس آئے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا علی تم نے کیا کیا؟ ارے سارے عرب میں اس سے زیادہ قیمتی زرہ نہیں ہے، آپ نے اس کے جسم پہ کیوں چھوڑ دیا اس زرہ کو؟ تو مسکرا کے کہنے لگے، ارے کیا کرتا، میں نے دیکھا کہ زرہ کو اپنے پیراہن سے اس نے سی لیا ہے. علی کو شرم آئی کہ میں اپنے دشمن کو میدان جنگ میں برہنہ کروں. شہادت ہے مقصود و مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. جس نے اپنے دشمن کو جس نے ذلیل نہ ہونے دیا، جس نے اپنے دشمن کو ذلیل نہ ہونے دیا، اور اس کی بہن جب آئی ہے عمر بن عبد داؤد کے میدان میں تو لوگوں نے کہا کیا بات ہے، روتی کیوں نہیں ہے؟ کہا کیوں روؤں، کوئی اور مارتا تو رو دی، ارے کفوے کریم نے مارا ہے، کفوے کریم نے مارا ہے، میں کیوں رو؟ وہ علی، وہ علی ہجرت میں، بدر میں، احد میں، خیبر میں، خندق میں، ہنین، وہ علی جمل میں، صفین میں، نہروان میں، وہ علی جو آج تک ہر گرنے والے کے ساتھ، ہر تڑپنے والے کے ساتھ، ہر یتیم کی زبان پر جس کا نام، ہر بیوہ کی فریاد جس کی بارگاہ، وہ علی زخم پر سر ہاتھ رکھے ہوئے بار بار کہہ رہا ہے وہ فستو بے رب الکعبہ، کعبے کی قسم، کعبے کے رب کی قسم میں فائز ہو گیا. حسن مشتبہ نے کہا بابا، بابا نشان بتائیے کس نے آپ کو قتل کیا تاکہ ہم جائیں اور اس کو لائیں. فرمایا بیٹا گھبراؤ نہیں، باب کندہ سے قاتل آ رہا ہے، باب کندہ سے قاتل آ رہا ہے. ادھر آپ کو معلوم ہے پہلے دن میں نے کہا تھا کہیں کہ حذیفہ یمانی کو جب ان کی بیوی نے چونکایا، حذیفہ کیا سوتے ہو، مسجد سے آواز آ رہی ہے اللہ اللہ قد قتل امیر المومنین. حذیفہ کہتے ہیں کہ میں دوڑتا ہوا چلا کوفے کی گلیوں میں پہنچا اور دیکھا کہ بازار سنسان ہے، دروازے گھروں کے بند ہیں، فقط ایک
بدوی عرب ہے جو ایک طرف بھاگے جا رہا ہے. میں نے آگے بڑھ کے کہا کہ یا اقل عرب تو نے اس آواز کو سنا کہ کوئی کہہ رہا ہے علی ختم کر دیے گئے؟ کہا میں نے نہیں سنا, مجھے نہیں معلوم, مجھے ایک ضروری کام ہے. وہ کہتا ہے کہ میں نزدیک پہنچا, ہوا نے اس کے دامن کو اڑایا, دیکھا تلوار سے لہو کی بوندے ٹپک رہی. میں نے اس کے گلے میں ہاتھ ڈال دیا اور اس کو روک رکھا فریاد کی. لوگوں نے پکڑ لیا اور باب کندہ سے ہم داخل ہوئے. لوگوں نے کہا یا علی آپ سچ کہتے تھے, قاتل باب کندہ سے آ رہا ہے. عبد الرحمن ابن ملزم کو لیے ہوئے حذیفہ یمانی جب سامنے آئے تو مولا نے ایک مرتبہ اب عبد الرحمن ملزم کے چہرے پر نظر کی اور کہا عبد الرحمن آ کر وہی ہوا نا جو میں کہتا. ابن ملجم آخر وہی ہوا نا جو کہتا تھا, بار بار کہتا تھا میرے بچوں کو یتیم رکھو, بار بار کہتا تھا عبد الرحمن میرے بچوں کو یتیم نگر. میں مدینہ میں نہیں ہوں, کوفہ میں ہوں. اور اس کے بعد جب اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو پھر ایک سوال اور کیا, کہا عبد الرحمن کیا میں تیرا برا امام تھا؟ کیا میں نے کوئی برائی کی؟ پھر بھی وہ چپ ہو. حسن مشتبہ سے کہا بیٹا اس کو روک رکھو, کوئی سزا نہ دو, اس کے ہاتھ نہ باندھو, اس کی مشکیں نہ کسو, صرف اس کو علیحدہ بند کر دو, مگر اس کو غذا دیتے رہو. اگر میں بچ جاؤں تو فیصلہ میرے ذمہ, نہ بچوں تو تم کو اختیار. اور یہ کہہ کے کہا حسن تمہارے باپ سے چلا نہیں جاتا. حسن کوئی کمبل لاؤ, کوئی کلیم لاؤ. فاتح خیبر, فاتح حنین آج چلا نہیں جاتا. بیٹوں نے گلیم بچھائی, علی ابن ابی طالب کو گلیم پر بٹھایا, بیٹوں نے گلیم اٹھائی. اللہ اس شان سے فاتح خیبر مسجد سے چلے, اس شان سے فاتح خیبر مسجد سے چلے. یا علی آپ کے کوفے کے مسجد سے جانے پر آپ کی ایک ایک جنگ یاد آئی, آپ کا ایک ایک حملہ یاد آیا کہ آپ کس طرح سے چلتے تھے, کس طرح سے آپ سیر کرتے تھے جنگ کے میدان میں. مگر گلیم میں اٹھایا گیا, تین ہستیاں ہیں جن کو گلیم میں اٹھایا, ایک علی, دوسرے موسیٰ بن جعفر غریب بغداد کہ جن کو ہم مالوں نے کمبل میں اٹھایا, اور تیسرے جب قاسم کا جنازہ راؤنڈ ڈالا گیا تو حسین نے ابا بتا دی اور ابا میں اٹھا. زحمت دی, ظاہر ہے آپ سننے والے مجھے معاف کریں, جہاں کہیں بھی آواز جا رہی ہو مجھے معاف کریں. آج علی ہمارے مہمان ہیں, آج جس علی کا ہمیشہ ذکر کرتے تھے, آج وہ علی دو شبوں کا اور مہمان ہے. گلیم کو اٹھایا, گلیم کو اٹھایا, محراب مسجد سے سفر شروع ہوا, صحن مسجد تک آئے. جو اب تک زیارت نہیں کر سکے ہیں خدا ان کو زیارت نصیب کرے. مسجد کوفہ بہت بڑی مسجد ہے, خود میں نے اندازہ کیا بڑی دیر لگی ہوگی محراب سے صحن تک آنے میں, بڑی مسجد ہے. گلیم میں آئے, جب صحن میں پہنچے تو کہا رک جاؤ حسن, رک جاؤ. سواری رکی اور یہ کہہ کے علی قبلہ روح ہو گئے.
زخمی پیشانی کو صحن مسجد رکھا کہ خداوندہ تو قیامت میں گواہ رہنا جب انبیاء مرسلین کھڑے ہو جب ملائکہ مقربین کھڑے ہو تو تو گواہی دینا میرے مالک کہ علی نے تیری عبادت میں کمی نہیں علی نے تیری عبادت میں کمی نہیں کی یہ کہہ کے کہا گلیم اٹھاؤ گلیم اٹھاؤ اور دروازے مسجد کے پاس پہنچے تو حسن کو بلا کے کازن حضر ابن عدی کو بلاؤ حضر ابن عدی آئے صحابہ قاف سے ہیں امیر المومنین کے کہا حضر تمام اصحاب کو میرا سلام کہنا سب کو میرا سلام کہنا میں ابھی پھر بلا لوں گا حضر اب میرے گھر تک نہیں آنا میری بیٹیاں دروازے پہ آ گئی اب میرے گھر پہ نہ آؤ فاطمہ کی بیٹیاں دروازے پہ کھڑی ہیں بسم الله